اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں موت کا فرشتہ ایک دن میں 36 مرتبہ ہر انسان کو دیکھتا ہے اور کہتا ہے تجھے مرنا ہے تجھے مرنا ہے تجھے مرنا ہے، وہ سب کو ایک دن میں 36 بار دیکھتا ہے، غور فرمائے، اور موت دن میں 260 مرتبہ ایک انسان کو پکار کے کہتی ہے دنیا کی محبت میں اللہ سے غافل ہونے والوں ایک دن تمہیں موت کی لذت کو چکھنا ہے، ایک دن تمہیں موت کے مزے کو چکھنا ہے، 260 مرتبہ ایک دن میں موت پکار پکار کر کہتی ہے ایک دن تم کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔